नेतन्याहू की गिरफ्तारी के हुक्म के पीछे कौन सी आलमी ताकतें मौजूद हैं? नेतन्याहू के साथ कौन सी ऐसी शख्सियत को गिरफ्तार करने का हुक्म दिया गया जिसकी मौत की तस्दीक बरसों पहले हो चुकी है? हिजबुल्लाह इजराइल के साथ जंग में अपनी हिकमत अमली में क्या तब्दीली ला चुकी है? आलमी सतह के ऊपर तीसरी जंगे अजीम की बातें क्यों चल रही हैं? अमरीकी मिसाइलों के बाद क्या अब यूक्रेन ने बरतानवी मिसाइल भी रूस पर दाग दिए? आलमी मंजरनामे का पूरा अहाता इस वीलॉग में। आप सब पर सलामती हो, मैं यासिर रशीद हूं और आप देख रहे हैं 92 डिजिटल। नाज़रीन, बैनुल-अक़वामी फौजदारी अदालत ने वज़ीर आज़म बेंजामिन नेतन्याहू और साबिक वज़ीर दिफा इजराइल योआव गैलेंट के वारंट गिरफ्तारी जारी कर दिए। अदालत ने यह ऐलान किया है कि इजराइल की दायरा इख्तियार पर एतराज़ात को मुस्तरद किया जाता है। इन वारंट्स का मतलब यह है कि नेतन्याहू और गैलेंट रोम स्टैच्यू के 120 रुकन ममालिक जो हैं वो इसमें सफर नहीं कर सकते। ये दोनों 120 रुकन ममालिक में सफर नहीं कर सकते। अदालत ने यह कहा कि दोनों रहनुमाओं ने मुबैना तौर पे जंगी जराइम और इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जियों का इर्तकाब किया, जिसमें गजा की आवाम को खाने, पानी, ईंधन और तिब्बी इमदाद से महरूम रखना शामिल है। इन इकदामात ने मुबैना तौर के ऊपर ऐसी सूरत हाल पैदा की जिससे जानलेवा हालात ने जन्म लिया, जिसके नतीजे में ग़िज़ाई किल्लत और पानी की कमी से शहरियों की हलाकतें हुई। तिब्बी इमदाद की बंदिश ने शदीद तकालीफ पैदा की और यहां तक के बाज़ सर्जरीज जो हैं वो बगैर बेहोशी के की गई। ये कौन कह रही है? बैनुल-अक़वामी फौजदारी अदालत ICC। वो कहती है कि महदूद इंसानी इमदाद की इजाज़त अक्सर शराइत के साथ मशरूत थी और ये इजराइल की बैनुल-अक़वामी इंसानी हुकूक की जिम्मेदारियों को पूरा करने के लिए नहीं थी, बल्कि अमरीका और दीगर ममालिक के दबाव के तहत की गई थी। अदालत के मुताबिक मुनासिब वजूहात हैं ये यकीन करने के लिए कि बैनुल-अक़वामी कावानीन के तहत इंसानी इमदाद की कार्रवाइयों पर पाबंदियां लगाने के लिए कोई वाज़े फौजी ज़रूरत या जवाज़ नहीं था। अगरचे वारंट को खुफिया रखा गया था ताकि गवाहों को तहफ़्फ़ुज़ मिले और तहकीकात की हिफाजत हो। अदालत ने ये मालूमात इसलिए जारी की क्योंकि ऐसी कार्रवाइयाँ जो वारंट में बयान की गई हैं जारी की जाए। अदालत ने यह भी कहा कि मुतासरीन और उनके ख़ानदानों के लिए ज़रूरी है कि वह इस वारंट की वजूह से आगाह रहें, इसके वजूद से भी आगाह रहें कि हमने तुम्हारी आवाज़ सुनी है। इसके साथ साथ अदालत ने एक और काम क्या किया? अदालत ने हमास के रहनुमा मोहम्मद दयाब इब्राहिम अल मिस्री, जिन्हें फ़लस्तीन या गजा के लोग मोहम्मद ज़ैफ के नाम से भी जानते हैं, उनके खिलाफ भी गिरफ्तारी का वारंट जारी कर दिया। और प्रोसिक्यूशन ने इब्तदा में हमास के दीगर 2 सीनियर रहनुमाओं इस्माइल हनिया और याहिया सिनवार के खिलाफ भी गिरफ्तारी के वारंट दायर किए थे। अब आप ये देखिए कि एक जो है उनकी शहादत की तस्दीक जो थी अदालत ने 9 अगस्त 2024 को की और दूसरे उनकी शहादत की तस्दीक 25 अक्टूबर 2024 को की और उनकी वारंट्स की दरखास्तें वापस लेने की मंजूरी कर दी। मोहम्मद ज़ैफ जो है उनके बारे में प्रोसिक्यूशन ने कहा कि वो उनकी मौत की इत्तला के हवाले से मज़ीद मालूमात इकट्ठा करना चाहते हैं। हालांकि मोहम्मद ज़ैफ के बारे में हमास भी ये कह चुका, इजराइल भी ये कह चुका और भी बहुत सारे ये कह चुके कि वो बहुत पहले माजी में शहीद हो गए, लेकिन कुछ लोगों को ये लगता है कि वो अंडरग्राउंड मौजूद हैं और अभी तक हिकमत अमली तरतीब देते हैं और दुनिया की नज़रों से ओझल है। 15 नवंबर 2024 को प्रोसिक्यूशन ने इजराइल और फ़लस्तीनी हुकाम से मौसूल होने वाली मालूमात का हवाला देते हुए अदालत को बताया कि वो ये तयन करने की पोजीशन में नहीं है कि आया मोहम्मद ज़ैफ जो हैं वो जिंदा हैं या मर चुके। इसलिए अदालत ने मौजूदा गिरफ्तारी के वारंट जारी किए और मज़कूरा मवाद के मुताबिक इजराइल और हमास दोनों ने मोहम्मद ज़ैफ की शहादत की तस्दीक की हुई है। इजराइल के एतराज़ात क्या थे इस केस में? इजराइल ने सितंबर में ICC से वज़ीर आज़म बेंजामिन नेतन्याहू और वज़ीर दिफा योआव गैलेंट के खिलाफ वारंट गिरफ्तारी जारी करने की दरखास्त पर एतराज़ किया था। इजराइल ने दावा किया था कि अदालत के पास फ़लस्तीनी शिकायत सुनने का इख्तियार ही नहीं है,
لیکن اس اعتراض کو مقدمے کی ابتدائی سماعت میں ہی مسترد کر دیا گیا تھا اور عدالت نے یہ کہا کہ اسرائیل کی رضامندی کی ہمیں ضرورت نہیں ہے، کیونکہ فلسطین کی علاقائی دائرہ اختیار کے تحت عدالت اپنے اختیارات استعمال کر سکتی ہے۔ اور عدالت نے یہ بتایا کہ 2021 میں اسرائیل کو تحقیقات کے آغاز کی اطلاع دے دی گئی تھی اور پروسیکیوشن کی وضاحت کی درخواست کے باوجود اسرائیل نے تحقیقات کو روکنے کے لیے درخواست نہیں کی، جس کے نتیجے میں عدالت نے اسرائیل کے دوسرے اعتراض کو مسترد کر دیا اور عدالت نے اسرائیل کی جانب سے دائر کی گئی مخالفت کو غیر مؤثر قرار دیتے ہوئے اپنے دائرہ اختیار کو برقرار رکھا۔ اب جب عالمی عدالت انصاف فیصلہ دے چکی تو کیا اس کے بعد اسرائیلی وزیر اعظم گرفتار ہو جائیں گے؟ تو یہ ممکنات میں سے ابھی تو دکھائی نہیں دیتا کہ وہ گرفتار ہو سکتے ہیں، لیکن اسرائیلی وزیر اعظم جو ہیں وہ اسرائیل تک ہی محدود ہو کے رہ جائیں گے، کیونکہ اس وارنٹ گرفتاری کے بعد آپ 120 رکن ممالک میں جو عالمی عدالت انصاف جہاں کا فیصلہ دے سکتی ہے، آپ ان میں سفر نہیں کر سکتے۔ آپ امریکہ جاؤ گے، برطانیہ جاؤ گے یا کسی بھی اور رکن ممالک میں جاؤ گے، آپ کو گرفتار کر لیا جائے گا۔ یہ باقاعدہ عالمی عدالت انصاف کا حکم ہے اور اس حکم کو ماننا پڑتا ہے، یا آپ کو اس کے مد مقابل ہرجانہ بھرنا پڑے گا اور زندگی میں آپ کو سکون ایسا آئے گا کہ معلوم پڑے گا کہ ہرجانہ کیا تھا۔ اب یہ بڑی پریشانی کے ساتھ ساتھ اسرائیلی وزیر اعظم کے لیے ایک اور بھی پریشانی ہے۔ ایلی فیلڈسٹین، جو کہ اسرائیلی وزیر اعظم بنجمن نیتن یاہو کا مشیر تھا، اس پر الزام عائد کیا گیا ہے کہ اس نے قومی سلامتی کو خطرے میں ڈالنے والے خفیہ دستاویزات کو لیک کیا۔ اس پہ الزام یہ بھی ہے کہ اس نے حساس انٹیلیجنس مواد جو تھا وہ غیر قانونی طور کے اوپر پھیلایا، جس کے نتیجے میں اسرائیل کی سلامتی کے لیے سنگین خطرات پیدا ہوئے۔ ان دستاویزات کے لیک ہونے سے اسرائیلی حکام کو یہ خدشہ ہے کہ اس سے انٹیلیجنس کے ذرائع اور مذاکرات کے عمل پر منفی اثر پڑا، خاص طور پر یرغمالیوں کی رہائی سے متعلق اقدامات میں۔ اور یہ تحقیقات جو کہ شان بیک، اسرائیلی پولیس اور فوج کے تعاون سے کی گئی، اس بات کے اوپر زیادہ توجہ مرکوز کیے ہوئے ہے کہ آیا ان لیک سے اسرائیل کی سلامتی کے آپریشنز کو خطرہ لاحق ہوا یا نہیں ہوا۔ فیلڈسٹین کے اوپر یہ الزام ہے کہ اس نے ان دستاویزات کو جرمن اخبار اور اسرائیلی رپورٹرز تک پہنچایا، جس سے یہ خدشات پیدا ہوئے کہ ان کے افشا ہونے سے اسرائیل کی سلامتی کو نقصان پہنچا۔ تحقیقات میں یہ بھی جانچا جا رہا ہے کہ آیا فیلڈسٹین نے یہ خود مختار طور پہ کیا، یعنی اپنی مرضی سے، یا اعلیٰ حکام سے اجازت لے کے، یا کسی اور کے اکسانے پہ۔ اس کے ساتھ یہ تو معاملہ ہے اسرائیل کا، اسرائیلی وزیر اعظم کا اور ان کے مشیران کا۔ اب آگے بات کرتے ہیں جو اسرائیل اور حزب اللہ کے مابین اس وقت معاملات ہیں۔ اسرائیلی وزیر خزانہ بیزلیل سمیٹرک نے 22 اکتوبر 2024 کو حزب اللہ سے منسلک اداروں پر اقتصادی پابندیاں عائد کی اور کہا کہ اس گروپ کے مالیاتی نیٹ ورکس کو توڑا جائے۔ یہ پابندیاں جو تھیں یہ حزب اللہ کی لبنان اور دیگر علاقوں میں موجود تجارتی سرگرمیوں کو نشانہ بنانے کے لیے نافذ کی گئیں، جن کا مقصد اس کے آپریشنز کو کمزور کرنا تھا۔ اس کے علاوہ امریکی خزانہ نے بھی حزب اللہ کے مالی معاونین پر پابندیاں عائد کر دیں، جن میں سے بعض جو تھیں وہ یہ کہا گیا کہ منشیات کی سمگلنگ کرتے ہیں۔ الزام کیا لگایا گیا حزب اللہ کے اوپر کہ یہ منشیات کی سمگلنگ کرتے ہیں اور وہاں سے پیسہ اکٹھا کرتے ہیں۔ یہ حزب اللہ کے اوپر کلیم ہے، یہ الزام ہے۔ آپ سوچ سکتے ہیں کہ حزب اللہ یہ ایسے کام کر رہی ہے، یعنی آپ نے اپنی جنگی کارروائیوں کو جاری رکھنا ہے تو بین الاقوامی سطح پہ یہ بتاتے ہیں کہ ان کا پیسہ جو ہے یہ منشیات کی سمگلنگ سے آ رہا ہے، حالانکہ ان کے اوپر جو پیسہ ہے وہ وہاں پہ جو منشیات سمگل کی جاتی ہیں امریکہ میں، یا امریکہ سے جو دوسری دنیا میں سمگل کی جاتی ہیں، ان سے کتنا پیسہ بنا کے وہ پھر کس کام میں خرچ کیا جا رہا ہے یہ نہیں کوئی بتاتا۔ حزب اللہ کے جو مالیاتی نیٹ ورکس ہیں اس کے اوپر مزید دباؤ بڑھایا گیا۔ اسرائیل اور امریکہ کی یہ جو مشترکہ کوششیں تھیں یہ حزب اللہ کی مالی معاونت کو روکنے اور اس کے آپریشنز کو متاثر کرنے کے لیے کی جا رہی تھیں، لیکن ایک ایسے وقت میں کہ جب قطر کے اوپر بھی پریشر بڑھایا گیا، جو حزب اللہ ہے وہ تو وہاں سے نہ آئی اور اس نے اپنے آپریشنز میں کمی نہ کی۔ حماس کو وہاں سے نکلنا پڑا اور حماس چلی گئی ترکی میں۔ حزب اللہ لبنان کے اندر موجود ہے، لیکن حزب اللہ کے بیک کے اوپر ایران نے یہ حمایت جاری رکھنے کے عزم کا اظہار کر دیا۔ انہوں نے کہا کہ اگر آپ کو کہیں پہ کمی واقع آتی ہے فائنینشلی طور پہ تو ہم آپ کو سپورٹ کریں گے، اسلحہ تو دیتے ہیں، فائنینشلی بھی سپورٹ کریں گے۔ حزب اللہ نے اسی مابین میں یہ اسرائیل کلیم کر رہا ہے کہ اپنی اسرائیل کے ساتھ جاری جنگ کو ایک متوازن سطح پر رکھنے کی کوشش کر رہی ہے تاکہ ایک مکمل جنگ سے بچا جا سکے۔
اسرائیل کے جو دفاعی ذرائع ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ حالیہ جھڑپوں میں دونوں طرف سے فائرنگ کا تبادلہ ہوا، لیکن کوئی بھی فریق بڑے پیمانے پر جنگ کے آغاز کی خواہش نہیں رکھتا، اور حزب اللہ کے رہنما حسن نصر اللہ نے اس بات کا اندیہ دیا ہے کہ ان کی جماعت اپنی کارروائیوں کو جواب دینے کی صورت میں محدود رکھے گی اور وہ اس جنگ کو وسیع کرنے کی کوشش نہیں کریں گے۔ اس کے علاوہ حزب اللہ نے اس بات کا بھی اظہار کیا کہ وہ لبنانی عوام کو مزید تباہی سے بچانے کے لیے جنگ کو محدود رکھنا چاہتی ہے، خاص طور پر لبنان کی معاشی مشکلات اور جنوبی علاقوں میں پہلے ہی شدید دباؤ کے پیش نظر۔ اس کے برعکس اسرائیل بھی مکمل جنگ سے بچاؤ کے لیے محتاط ہے، کیونکہ اس کے نتیجے میں ایران اور دیگر علاقائی طاقتوں کا ملوث ہونا ممکن ہے۔ دونوں فریق جو ہیں اس وقت ایک محدود جنگ کی حالت میں ہیں، جہاں وہ اسٹریٹجک توازن کے ساتھ ایک دوسرے کو چیلنج کر رہے ہیں، لیکن اس بات کی کوشش کی جا رہی ہے کہ جنگ کے پیمانے کو مزید نہ بڑھایا جائے۔ یہ تجزیہ ہے، یہ کس نے کیا؟ یہ تجزیہ اسرائیل کے تجزیہ کاروں نے کیا، یعنی وہ اپنی حکومت کو بھی کہہ رہے ہیں، حزب اللہ کو بھی پیغام دے رہے ہیں، عالمی سطح پہ بھی یہ بنا رہے ہیں کہ دونوں طرف سے جی محتاط رویہ اپنایا جا رہا ہے، لیکن دونوں طرف سے محتاط رویہ نہیں، کہ خطے میں مزید جنگ کو ہوا دینے کے مترادف ہے، اور اس سے آپ اکسا رہے ہیں، اور اس سے اسرائیل کی انٹینشنز کا بھی پتہ چلتا ہے جو ماضی میں کر رہا ہے اور حالیہ جو ہو رہی ہیں۔ لیکن کہیں نہ کہیں پہ اب یہ عالمی عدالت انصاف کا جو فیصلہ ہے یہ دھچکا پہنچائے گا بہت بڑا اسرائیل کو۔ یہ تو ہے اسرائیل کا معاملہ، لیکن عالمی سطح پہ یہ جو عالمی جنگ کی باتیں چل رہی ہیں اس کے پیچھے وجوہات کیا؟ اس کے پیچھے وجوہات روس اور یوکرین کی جنگ میں اچانک شدت میں اضافہ ہو جانا۔ روس نے 21 نومبر 2024 کو یوکرین پر حملے کے دوران ایک بین البراعظمی بیلسٹک میزائل ICBM-101 وہ داغا تھا۔ یوکرینی فضائیہ نے جو کروز میزائل تھے ان کو تباہ کرنے کا دعویٰ کیا۔ یہ حملہ جو تھا یہ ڈنیپرو شہر کی اہم تنصیبات کو نشانہ بناتا تھا، اگرچہ ابھی تک ICBM کا جانی نقصان ہونے کی اطلاع نہیں ملی کہ اس سے کوئی جانی نقصان ہوا، لیکن اس کا استعمال جنگ میں ایک نیا اور سنگین موڑ ہے، ایک ایسے وقت کے اندر کہ جب یہ ساری صورتحال میں جنگ میں شدت اختیار ہوتے ہوئے سب کچھ دکھائی دے رہا ہے۔ تو ہم نے یہ بھی دیکھا کہ یوکرین نے امریکہ کے میزائل جو تھے روس اوپر داغے۔ یوکرین جوہری طاقت نہیں ہے، اور اگر جوہری طاقت اسے فراہم کی جا رہی ہے تو پھر لڑائی تمہارے ساتھ ہوگی۔ اب اس میں ایک اور عنصر نمایاں ہوا ہے، وہ یہ کہ یوکرین نے پہلی مرتبہ روس کے اندر اہداف کو نشانہ بنانے کے لیے برطانیہ کے تیار کردہ سٹارم شیڈو میزائلز کا استعمال کیا، لیکن برطانوی سیکرٹری دفاع جان ہیلی اس بات کی تصدیق کرنے سے گریز کرتے رہے کہ یوکرین نے روس پر برطانوی ساختہ میزائل سے حملہ کیا۔ سیکرٹری دفاع جان ہیلی نے برطانیہ کا جو دارالعوام ہے، یعنی وہاں کی جو اسمبلی ہے، وہاں پر یہ کہا کہ میدان جنگ میں یوکرین کے اقدامات بولتے ہیں۔ انہوں نے وہاں کے اراکین کو یہ بتایا کہ گزشتہ روز ان کی اپنی یوکرینی ہم منصب سے فون پہ بات ہوئی اور انہوں نے روس کے جارحانہ اقدامات پر مضبوط رد عمل دینے پہ تبادلہ خیال کیا، لیکن سٹارم شیڈو میزائل کے استعمال کی تصدیق یا تردید نہ کرتے ہوئے انہوں نے یہ کہا کہ اس وقت میں مزید آپریشنل تفصیلات میں نہیں جا سکتا۔ برطانیہ اور فرانس نے پہلے ہی ان میزائلز کو یوکرین بھیج دیا تھا اور اس کے پاس ان میزائلز کی کثیر تعداد موجود ہے، لیکن ملک کے اوپر پابندی تھی کہ وہ روس کے خلاف اس کا استعمال نہیں کر سکتا، چاہے روس کے طیارے یوکرین کے اپنی سرحدی حدود میں کیوں نہ گردش کر رہے ہوں، یعنی وہ کراس کر کے آپ کی سرحد میں بھی آ جائے تو آپ اس کا استعمال نہیں کر سکتے، یہ باقاعدہ طور پہ کہا گیا تھا۔ تو یوکرین کے دارالحکومت کیو کی جانب سے کئی ہفتوں سے درخواست کی جا رہی تھی کہ اسے روس کے خلاف یہ میزائل استعمال کرنے کی اجازت دی جائے، مگر مغربی ممالک یوکرین کو یہ اجازت دینے میں کترا رہے تھے۔ لیکن جب امریکہ نے ٹیکٹیکل میزائلز کو روس کے خلاف استعمال کرنے کی اجازت دی تو اس کے بعد یوکرین نے سٹارم شیڈو میزائل سے بھی روس میں اہداف کو نشانہ بنایا۔ اب سٹارم شیڈو میزائل کیا ہے اور ان میزائلز کے استعمال سے جنگ پہ کیا اثر پڑے گا؟ سٹارم شیڈو ایک اینگلو فرانسیسی کروز میزائل ہے جو زیادہ سے زیادہ تقریباً 250 کلومیٹر تک کا فاصلہ طے کر سکتا ہے۔ فرانسیسی اسے اسکیلپ کہتے ہیں۔ اسے ہوائی جہاز سے لانچ کیا جاتا ہے، یہ تقریباً آواز کی رفتار پہ اپنے ہدف تک پرواز کرتا ہے، پھر نیچے گرنے سے پہلے اپنے وار ہیڈ یعنی میزائل کا وہ حصہ جس پہ دھماکہ خیز مواد موجود ہوتا ہے اس کو دھماکے سے اڑا دیتا ہے۔ سٹارم شیڈو کو مضبوط بنکرز اور گولہ بارود کے گوڈاؤنز میں گھسنے کے لیے ایک مثالی ہتھیار سمجھا جاتا ہے۔
जैसे वो मिसाइल जो रूस ने यूक्रेन के खिलाफ अपनी जंग में इस्तेमाल किए थे। लेकिन एक स्टॉर्म शैडो मिसाइल की लागत जो है ये तकरीबन 10 लाख अमेरिकी डॉलर है। इसलिए इनको इस्तेमाल करने से पहले सस्ते ड्रोन्स इस्तेमाल किए जाते हैं जिनसे दुश्मन का फजाई दिफा कमजोर बनाया जा सके और ड्रोन्स का मुकाबला करने के लिए उसका ज्यादा से ज्यादा गोला बारूद इस्तेमाल हो जाए। बिल्कुल उसी तरह रूस भी यूक्रेन के साथ कर रहा है। माजी में स्टॉर्म शैडो को मौसर अंदाज में इस्तेमाल किया गया और इस मिसाइल के जरिए क्राइमिया में रूस के बुहेरा अस्वद में वाक़ नेवल हेडक्वार्टर को निशाना बनाया गया था, जिसके बाद क्राइमिया रूस की बहरिया के लिए खतरनाक करार दे दिया गया था। बरतानवी फौज के साबिक ऑफिसर और फौजी तजियाकार जेसन क्रम्प ने कहा कि स्टॉर्म शैडो यूक्रेन के लिए इंतहाई मौसर हथियार साबित हुआ, जिससे उन्होंने मकबूजा इलाके में इंतहाई महफूज अहदाफ पर ठीक निशाना लगाया। उनके ख्याल में यह ताज्जुब की बात नहीं है कि कीव ने रूस के अंदर इस मिसाइल के इस्तेमाल के लिए लॉबिंग की, खुसूसन उन फजाई अड्डों को निशाना बनाने के लिए जहां से यूक्रेन के अगले मोर्चों को ग्लाइड बम हमलों के जरिए निशाना बनाया जाता है। यूक्रेन के अगले मोर्चों और शहरों पर रूस की जानिब से रोजाना की बुनियाद पर हमले होते हैं। रूसी तैयारों ने अपनी सरहदी हुदूद के अंदर से कई मरतबा मिसाइल्स और ग्लाइड बम्स के जरिए यूक्रेन में मौजूद कई फौजी मोर्चों, फ्लैट्स और अस्पतालों पर हमले किए। कीव की शिकायत यह है कि उसे इन रूसी मोर्चों पर हमला करने की इजाजत ना होना इस तरह है जैसे उसे एक बाजू के साथ जंग लड़ने का हुक्म दे दिया गया। वही फौजी तजियाकार जेसन क्रम्प वो ये कहते हैं, मैंने सितंबर में प्राग में ग्लोबल सिक्योरिटी फोरम में शिरकत की थी, जहां इस बात के ऊपर बहस हो रही थी कि रूस के फौजी मोर्चे जो हैं वो यूक्रेन के शहरियों से ज्यादा महफूज हैं, क्योंकि यूक्रेन पर यह स्टॉर्म शैडो मिसाइल इस्तेमाल करने की पाबंदी है। लेकिन यूक्रेन के पास अपने खुद का भी एक तवील फासले पर हमला करने वाला ड्रोन प्रोग्राम मौजूद है। उन ड्रोन्स की पहुंच रूस में सैकड़ों किलोमीटर तक है और ऐसा कई बार हुआ कि उन ड्रोन हमलों ने रूसी फौज को चुका दिया। लेकिन ये ड्रोन्स कम गोला बारूद से लैस होते हैं। कीव ने यह कहा कि रूस की जानिब से फजाई हमलों को मात देने के लिए उसे स्टॉर्म शैडो समेत ज्यादा फासले पर मार करने वाले मिसाइलों का इस्तेमाल करने की जरूरत है। उनमें अमरीकी अटैकम्स भी शामिल थे जो 300 किलोमीटर तक हमला कर सकते थे। उसका आसान जवाब यह था कि वो नहीं चाहते थे कि बात जो है वो बहुत ज्यादा बिगड़ जाए। अगरचे व्लादिमीर पुतिन ने खतरनाक रद्दमल की धमकियां दी और गुज़श्ता रोज पुतिन ने रूस के जौहरी हथियारों के इस्तेमाल के उसूल में तब्दीलियों की भी मंजूरी देते हुए नए कवायद और शराइत तय कर दी हैं, जिनके तहत अब रूस अपने जौहरी हथियारों के इस्तेमाल का फैसला करेगा। रूस की जानिब से जौहरी डॉक्ट्राइन में की गई ताज़ा तरीन तब्दीलियों के मुताबिक अगर एक जौहरी रियासत को रूस पर हमला करने के लिए एक जौहरी ताकत की हिमायत हासिल है तो उसे रूस पर मुश्तरका हमला तसव्वुर किया जाएगा। अब इन तब्दीलियों के तहत रूस पर रिवायती मिसाइलों, ड्रोन्स या हवाई जहाजों से बड़ा हमला रूस की जानिब से जौहरी रद्दअमल के मायार पर पूरा उतर सकता है। मिसाल के तौर पर अगर बेलारूस पर हमला हो या रूस की खुद मुख्तारी को कोई संगीन खतरा लाक हो तो वह जौहरी रद्दअमल दे सकता है। रूस की जानिब से ये अहम तब्दीलियां वाशिंगटन के उस फैसले के बाद सामने आई जिसमें यूक्रेन को रूस में तवील फासले तक मार करने वाले अमेरिकी साख्ता मिसाइल फायर करने की इजाजत दी गई। व्हाइट हाउस को यह लगता है कि अगर यूक्रेन को मगरबी मिसाइल इस्तेमाल करने की इजाजत दे दी गई तो क्रेमलिन में बैठे सख्त गिर मौकिफ रखने वाले लोग यूक्रेन की मदद करने वाले ममालिक जैसे पोलैंड के फजाई अड्डों पर धावा बोल देंगे। अगर ऐसा हुआ तो नेटो का आर्टिकल 5 नाफिज हो जाएगा, जिसका मतलब यह होगा कि अब रूस की जंग मगरबी इत्तेहाद से है। 24 फरवरी 2022 को यूक्रेन पर रूस के हमले के बाद से अमेरिका का मकसद यह रहा कि रूस के साथ बराह रास्त तनाज़े में घुसे बगैर कीव को ज्यादा से ज्यादा मदद फराहम करे, क्योंकि अगर अमेरिका बराह रास्त इस जंग में शामिल हो तो रूस के साथ जौहरी जंग का खदशा बढ़ जाएगा। यूक्रेन को अब स्टॉर्म शैडो इस्तेमाल करने का कोई खास फायदा नहीं होगा। कीव एक तवील मुद्दत से इस मिसाइल को इस्तेमाल करने के लिए लॉबिंग कर रहा था। इजाजत मिलने में देर की वजह से रूस को इतना वक्त मिल चुका कि वह अपना दिफा मजबूत कर ले और इस वक्त के लिए तैयार हो जाए जब यूक्रेन इन मिसाइलों का इस्तेमाल करे। रूस ने अपने बम, मिसाइल और इंफ्रास्ट्रक्चर उनको यूक्रेन की सरहद से इतना दूर मुंतकिल कर दिया है कि वहां स्टॉर्म शैडो की पहुंच मुमकिन नहीं है। लेकिन अगर रूस ने खुद को स्टॉर्म शैडो के हमले से महफूज तसव्वुर कर लिया, लेकिन उसके बाकी इलाके दीगर मिसाइलों के हमलों की जद में आ सकते हैं और रूस के लिए अपनी फौज की रहनुमाई करना, उसे फजाई मदद फराहम करना ये मुश्किल हो जाएगा। अगर रूस यूक्रेन की जानिब से मिसाइल हमलों से बचने के लिए उसकी सरहद से दूर भी हो जाए तब भी वक्त के साथ उसे काफी नुकसान उठाना पड़ेगा। फौजी मोर्चों को बचाने के लिए उसके अखराजात में इजाफा होता रहेगा। और बरतानिया का थिंक टैंक जो है उसके डायरेक्टर बराए फौजी साइंस मैथ्यू सेवेल का कहना है कि यूक्रेन को मगरबी ममालिक से फराहम किए गए मिसाइल इस्तेमाल करने के 2 फायदे होंगे। पहला फायदा यह कि यूक्रेन जो है वो अटैक जो अमेरिका ने फराहम करे वो मिसाइल इस्तेमाल कर सकेगा। दूसरा फायदा
کہ روس کے لیے ایک نیا مخمصہ بن جائے گا کہ وہ فضائی دفاع کو کہاں تعینات کرے. ایسا کرنے سے یوکرین کے لیے مؤثر طریقے سے ڈرون استعمال کرنا آسان ہو جائے گا. لیکن اس ساری صورتحال میں یہ جنگ کتنی پھیلے گی اور کتنے خطوں کو لپیٹ میں لے گی، یہ دیکھنا ہوگا. مجھے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان.